السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ معزز سامعین، آج ہم اپنی کتاب جزاء الاعمال کا درس نمبر 10 پڑھنے جا رہے ہیں. ہمارا ٹاپک اور بحث چل رہی ہے گناہ اور آخرت کی سزا کا مضبوط تعلق. دنیا میں جو بھی گناہ کرتے ہیں اس کا آخرت کی سزا سے ایک مضبوط کنیکشن ہے، ایک مضبوط تعلق ہے، اسے ہم سمجھ رہے ہیں. اسی کی کڑی کو آگے بڑھاتے ہوئے ہم قرآن کے روشنی میں چند ان بحثوں کو آج پڑھیں گے، سنیں گے. موت کے بعد اعمال کے ثمرات، یعنی مرنے کے بعد دنیا میں جو ہم نے اعمال کیے ہیں اس کے کیا نتائج ہوتے ہیں. اسی طریقے سے رائے کے دانے برابر بھی عمل تولا جائے گا، یعنی ہم یہاں پر چھوٹے سے چھوٹا بھی عمل کریں گے تو کل قیامت کے دن اسے بھی تولا جائے گا، اسے بھی نظر انداز نہیں کیا جائے گا. سارے کرتوت روز قیامت سامنے موجود ہوں گے. جو کچھ بھی ہم کرتے ہیں سب کی فلم وہاں تیار ہوگی. اس کتاب کی بحث، دو بحث ہو گئی ہے. پہلی بحث تھی گناہ کا دنیاوی نقصان، دوسری طاعت و عبادت کے دنیاوی فائدے. ابھی تیسری بحث چل رہی ہے گناہ اور سزا کا آخرت میں تعلق، اور اس کے بعد چوتھی بحث آئے گی اطاعت کو جزائے آخرت میں کیا دخل ہے. جو ہم نیکی کر رہے ہیں تو آخرت میں جو اس کا بدلہ ملے گا، جو جزا ملے گی، اس میں اس کو کیا تعلق اور کیا دخل ہے. چلیے، موت کے بعد اعمال کے ثمرات. پرانی آیت سے صاف معلوم ہوتا ہے کہ مرنے کے بعد کے معاملات کا تعلق اس زندگی سے ہے، خواہ برزخ میں یا آخرت میں. پہلے بتا دیا گیا تھا کہ برزخ کو ہمیں سمجھ لینا چاہیے کہ مرنے کے بعد سے لے کر قیامت تک کی جو زندگی ہے، قبر کی زندگی، اس کو برزخ کہتے ہیں یا آخرت میں. وہاں جو کچھ بھی ہمیں ملے گا قبر میں یا آخرت میں، یہاں کا ظہور اور تمثیل ہے. جو کچھ بھی ہم یہاں کر رہے ہیں اسی کا وہاں اثر ہوگا. دیکھیے قرآن کریم کی آیت، اللہ تبارک تعالیٰ فرما رہے ہیں سورہ قاف میں، ما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد. انسان کوئی لفظ زبان سے نکال نہیں پاتا مگر اس پر ایک نگراں مقرر ہوتا ہے، ہر وقت لکھنے کے لیے تیار. کہ انسان کوئی لفظ بھی منہ سے نکالنے نہیں پاتا، خواہ نیک ہو یا برا، مگر اس کے پاس ایک تاک لگانے والا موجود رہتا ہے، ایک نگراں جو اس کی پوری طریقے سے واچنگ کرتا ہے کہ دائیں طرف کا فرشتہ نیکی اور بائیں فرشتہ بدی لکھتا رہتا ہے، جس کو ہم کرامن کاتبین سے جانتے ہیں. تو ہم کچھ بولیں کچھ کریں اور فوراً کیا ہے، نوٹ کر لیا جاتا ہے. اسی کو سورہ زلزال آیت نمبر 7-8 میں کہا گیا، فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. چنانچہ جس نے ذرہ برابر کوئی اچھائی کی ہوگی وہ اسے دیکھے گا، اور جس نے ذرہ برابر کوئی برائی کی ہوگی وہ اسے دیکھے گا. تو یہاں قیامت میں، یہاں دنیا میں ہم جو کچھ بھی کریں رتی کے برابر کیوں نہ ہو، اچھائی یا برائی، وہ قیامت کے دن ملے گی. اصل میں کچھ لوگوں کا خیال تھا کہ معمولی سی نیکی پر ثواب نہیں ملتا اور چھوٹے گناہ پر گرفت نہیں ہوتی، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو معمولی نیکی ترغیب دی، نیکی کی ترغیب دی، اور چھوٹے گناہ سے بھی خوف دلایا کہ چھوٹے سے چھوٹے کام کو بھی یوں ہی مت چھوڑا کرو، اس پر بھی اللہ تعالیٰ کیا کرتے ہیں، ثواب دیتے ہیں. اور چھوٹے سے چھوٹے گناہ کو بھی چھوٹا سمجھ کے مت کیا کرو، اس کی بھی آخرت میں پکڑ ہوگی. وہ اس کو اپنے نامایا مال میں دیکھ لے گا جس سے خوش ہوگا، یا یہ کہ مومن اپنی نیکی کا صلہ آخرت میں اور کافر دنیا میں دیکھ لے گا. اور جو شخص ذرہ برابر بھی بدی اور گناہ کرے گا وہ اس کو اپنے نامایا مال میں دیکھ لے گا جس سے غمگین ہوگا، یا یہ کہ مومن اسے دنیا میں اور کافر آخرت میں دیکھ لے گا. اگلی آیت دیکھتے ہیں کہ رائے کے دانے برابر بھی عمل تولا جائے گا، یعنی رائے کا دانہ جو سرسوں سے بھی چھوٹا ہوتا ہے، یہ سرسوں ہی کو رائے کہتے ہیں. تو اس یعنی بتایا جا رہا ہے کہ اتنی چھوٹی سی چیز ہے، ایک مثال کے طور پر بتانے کا مقصود ہے کہ چھوٹا سا چھوٹا بھی جو عمل ہے وہ بھی کل قیامت کے دن
तोला जाएगा। अब आज के दौर में तो ये कहना ही बेकार है कि भाई किस तरीके से अमल को तोला जाएगा, ये पहले कह सकते हैं। अब तो हर चीज़ इंसान की सांस भी क्या है तोली जा रही है। अभी जो ऑक्सीजन का मसला है कि कितना परसेंट आ रहा है, 95% है, 93 है, या 60 है, 70 है, हमारे सांस भी क्या है, हम लोग इस जदीद टेक्नोलॉजी के दौर में तौल ले रहे हैं। तो इससे ये समझ में आया है कि अल्लाह तबारक व तआला ने जो कुछ भी कहा है वो सब का सब होकर रहेगा, चाहे वो हमारी अकल में आए या ना आए। यही सारी चीज़ें अगर 8 से 20 साल, 30 साल पहले या 50 साल पहले बोली जाती तो कोई यकीन नहीं करता, लेकिन 85 साल के अंदर इसी दुनिया में हम ये सारी चीज़ें देख रहे हैं। तो फिर आखिरत में अल्लाह तबारक व तआला ने जिन चीज़ों का वादा किया है वो तो बहुत यकीनी है। उसी कुरान मजीद कह रहा है, وَنَزَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ فَلَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا وَإِنْ كَانَ مِثْقَالَ حَبَّةٍ مِنْ خَرْدَلٍ أَتَيْنَا بِهَا وَكَفَى بِنَا حَاسِبِينَ, سورہ انبیاء آیت نمبر 47. اور ہم قیامت کے دن ایسی ترازوئیں لا رکھیں گے جو سراپا انصاف ہوں گی, چنانچہ کسی پر کوئی ظلم نہیں ہوگا, اور اگر کوئی عمل رائے کے دانے کے برابر بھی ہوگا تو ہم اسے سامنے لے آئیں گے, اور حساب لینے کے لیے ہم کافی, اللہ کہہ دے رہے, وکفا بنا حاسبین, حساب لینے کے لیے ہم کافی ہیں, کوئی گھوٹالہ وہاں پر نہیں ہوگا, کوئی وہاں پر رتی برابر بھی پر نہیں مار پائے گا. اس آیت نے وعدے فرمایا ہے کہ قیامت کے دن صرف یہی نہیں کہ تمام لوگوں سے انصاف ہوگا, بلکہ اس بات کا بھی اہتمام کیا جائے گا کہ انصاف سب لوگوں کو آنکھوں سے نظر آئے. جس طریقے سے آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہمارا پلس کتنا چل رہا ہے, ہمارا آکسیجن لیول کتنا ہے, ہماری دھڑکن کی اسپیڈ کتنی ہے, ہر چیز کو ہم دیکھ رہے ہیں, تو پھر یہ ساری چیزیں اللہ تعالیٰ ہمیں دکھا دیں گے صاف صاف. اس غرض کے لیے اللہ تعالیٰ ایسی ترازوئیں برسر عام نصب فرمائیں گے جن میں انسانوں کے اعمال کو تولا جائے گا, اور اعمال کے وزن کے حساب سے انسانوں کے انجام کا فیصلہ ہوگا. انسان جو عمل بھی کرتا ہے اس دنیا میں, اگرچہ ان کا نہ کوئی جسم نظر آتا ہے اور نہ ان میں کسی وزن کا احساس ہوتا ہے, لیکن آخرت میں اللہ تعالیٰ ان کا وزن کرنے کی ایسی صورت پیدا فرمائیں گے جن سے ان اعمال کی حقیقت واضح ہو جائے. اگر انسان سردی گرمی جیسی چیزوں کو تولنے کے لیے نئے نئے آلات ایجاد کر سکتا ہے, تو ظاہر ہے کہ اللہ تعالیٰ اس بات پر بھی قادر ہے کہ ان اعمال کو تولنے کا عملی مظاہرہ فرما دے, جس میں کوئی شک نہیں ہے. اسی طریقے سے ایک اور آیت ہے کہ اس کے اندر بتایا جا رہا ہے, سارے کرتوت روز قیامت سامنے موجود ہوں گے. ہماری زندگی کی ساری فلم بن رہی ہے, جیسے ہم لوگ جو کچھ کر رہے ہیں وہ ہمارے موبائل میں, اور اسی طریقے سے سیٹلائٹ کہیں لگا ہے, سی سی کیمرہ لگا ہے, تو ہر چیز اس کے اندر کیا ہوتی ہے, سیو ہو جا رہی ہے. اسی طریقے سے جیسے آج کل کے نیویگیشن ہے, کہاں جا رہے ہیں, کیا جا رہے ہیں, ساری چیزیں ریکارڈ اس کے اندر ہو جاتی ہیں. جب انسان ایک دوسرے کے ریکارڈ اور نیویگیشن کے ذریعے اور اس طریقے کے جدید آلات کے ذریعے سے ہمارے اٹھنے بیٹھنے اور چلنے پھرنے اور آنے جانے کا ریکارڈ رکھ سکتا ہے, تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ جس نے انسان کو پیدا کیا اس نے کیسا نظام بنایا ہوگا. اسی کو کہہ رہے ہیں, وَوُضِعَ الْكِتَابُ فَتَرَى الْمُجْرِمِينَ مُشْفِقِينَ مِمَّا فِيهِ وَيَقُولُونَ يَا وَيْلَتَنَا مَالِ هَذَا الْكِتَابِ لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً إِلَّا أَحْصَاهَا وَوَجَدُوا مَا عَمِلُوا حَاضِرًا وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا. اور اعمال کی کتاب سامنے رکھ دی جائے گی, چنانچہ تم مجرموں کو دیکھو گے کہ وہ اس کے مندرجات سے خوف زدہ ہیں, جو اس کے اندر جو چیزیں اور کہہ رہے ہیں کہ ہائے ہماری بربادی, یہ کیسی کتاب ہے جس نے ہمارا کوئی چھوٹا بڑا عمل ایسا نہیں چھوڑا جس کا پورا احاطہ نہ کر لیا. ہم لوگ کتنے بھی ڈیلیٹ کریں, کتنا بھی یہ کریں, لیکن اللہ تعالیٰ کے ریکارڈ سے وہ ڈیلیٹ نہیں ہوتا ہے, الا یہ کہ ہم توبہ کریں, اور وہ اپنا سارا کیا دھرا اپنے سامنے موجود پائیں گے, اور تمہارا پروردگار کسی پر کوئی ظلم نہیں کرے گا. نامہ اعمال میں انسان کے ہر چھوٹے بڑے عمل کا ریکارڈ موجود ہوگا. اس میں کوئی تعجب کی بات نہیں کہ نامہ اعمال مقدار کے اعتبار سے اتنا چھوٹا ہو کہ لوگوں کے ہاتھ میں دے دیا جائے, لیکن اس کی محفوظ کرنے کی صلاحیت اتنی زیادہ ہو کہ زندگی کی تمام چھوٹی بڑی باتیں اس میں موجود ہیں. انسان کا دماغ چند تولہ کا ہے, اس کا ایک مختصر سا حصہ حافظہ ہے, اور اسی میں 60 سال 70 سال کے تمام واقعات, ہزاروں لوگوں کے نام, بے شمار کتابوں کے مضامین وغیرہ محفوظ ہوتے ہیں. تو خالق کائنات کے لیے نامہ اعمال کو وجود بخشنا کیا مشکل ہے. پھر کمپیوٹر کی ایجاد بعد اس کا سمجھنا اور بھی آسان ہو گیا. ایک معمولی سی چپ میں اربوں کھربوں صفحات, صورتیں اور واقعات محفوظ ہو جاتے ہیں. ایک چھوٹی سی چھوٹی چپ ہے, اس کے اندر کتنے سارے ریکارڈ اس کے اندر سیو ہوتے ہیں. تو ان سب چیزوں کا سمجھنا ہمارے لیے کوئی مشکل نہیں. آج کیا ہوتا ہے کہ آپ نے کوئی فلم بنوائی, کچھ کروایا, آپ کو کیا ہے اس کے بعد
एक चिप के अंदर वो चीज़ दे दी जाती है कि ये लीजिए। तो इसी तरीके से कल क़यामत के दिन अल्लाह तआला आपके नाम आमाल को हाथ में थमा देंगे। अब उसकी क्या सूरत होगी वो अल्लाह ताला बेहतर जानते हैं, लेकिन उसकी शक्ल होगी ये हमारे लिए बिल्कुल आसान है। सारे करतूत रोज़ क़यामत सामने मौजूद होंगे। यौम तजिदु कुल्लु नफ्सिम मा अमिलत मिन खैरिन मुहज़रा वमा अमिलत मिन सू تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد। जिस दिन हर शख्स अपने अच्छे और बुरे अमल को अपने सामने पाएगा उस दिन वो इस बात की तमन्ना करेगा कि काश उसके और उस दिन के दरमियान बड़ा फासला होता, और अल्लाह तुमको अपनी ज़ात से डराते हैं और अल्लाह बंदों पर बहुत मेहरबान भी हैं। तो इन लोगों का हाल होगा जो जिनके पास नेकियाँ भी होंगी और बुराइयाँ भी, जिन कम नसीबों के पास सिर्फ बुराइयाँ ही हों उनके हसरत और अफसोस और पशेमानी का क्या आलम होगा, अल्लाह ही बेहतर जानता है। इसलिए अल्लाह तबारकुल्लाह हम लोगों को खूब नेकियाँ करने की तौफीक अता फरमाए और बुराइयों से जान हमारी छुड़ाए। يُثَبِّتُ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا بِالْقَوْلِ الثَّابِتِ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَفِي الْآخِرَةِ وَيُذِلُّ اللَّهُ الظَّالِمِينَ وَيَفْعَلُ اللَّهُ مَا يَشَاءُ। अल्लाह ईमान वालों को पक्की बात पर दुनिया में भी साबित कदम रखते हैं और आखिरत में भी। अल्लाह ज़ालिमों को गुमराही पर रहने देते हैं और अल्लाह जो चाहते हैं करते हैं। अलकौलु साबित से क्या मुराद? पक्की बात से मुराद कलिमा तौहीद है, इससे बढ़कर पक्की बात कुछ नहीं हो सकती। ला इलाहा इल्लल्लाह, यही हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास से मरवी है। मतलब ये है कि मुसलमानों को दुनिया में भी अकीदे तौहीद पर साबित कदम ही हासिल होती है, कब्र में भी जब सवाल जवाब का मरहला आता है कि तुम्हारा खुदा कौन है, तुम्हारे नबी कौन है और तुम्हारी किताब क्या है, तो उस वक्त भी साबित कदम रहता है। तो अकीदे तौहीद पर साबित कदम रहता है और आखिरत के हिसाब व किताब के वक्त भी वो इंशाअल्लाह साबित कदम ही रहेगा। अल्लाह तबारकुल्लाह हम सबको साबित कदम रखे ईमान पर, तौहीद पर, और अपने रिजा वाले आमाल करने की तौफीक अदा फरमाए। अगले सबक में बाद आमाल के बरज़खी आसार और सूरत मिसाली को इंशाअल्लाह पेश किया जाएगा। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।